محترم یایا بن عمر، السلام علیکم. اللہ کے فضل سے پورے علاقے میں امن و امان ہے. امیر یایا، آپ کا شکریہ کہ یوسف جیسا بہادر نوجوان آپ نے ہماری گزارش پہ یہاں بھجوایا ہے. یوسف نے ارد گرد کے تمام علاقوں سے لوگوں کو بنی وانو دین کے ظلم کے خلاف جہاد سے آمادہ کرنا شروع کر دیا ہے. اب وہ دن دور نہیں جب ہم اللہ تعالیٰ کے فضل اور آپ کی امداد سے اس علاقے میں چین کی نیند سو سکیں گے. علی خضر، یہ مراسلہ رکے بغیر امیر یحییٰ تک پہنچ جانا چاہیے. جی بہتر. میں پوچھتا ہوں یوسف کہاں ہے؟ ہمیں نہیں معلوم. میں پوچھ رہا ہوں یوسف کہاں ہے؟
میں نے بہت سے سالار دیکھے ہیں مگر جو صلاحیتیں یوسف میں ہیں وہ کسی دوسرے میں نہیں دیکھیں آپ کا کیا خیال ہے وہ ارد گرد کے علاقوں سے اتنے لوگ اکٹھے کر لیں کہ بانو تین اب تک تو تین بستیوں کے لوگ جہاد کے لیے جمع ہو چکے ہیں مگر بنی بانو تین سے مقابلے کے لیے تم جیسے بہت سے بہادروں کی ضرورت ہے مگر ہماری بستیاں تو جوانوں سے خالی ہیں کہیں بانو ابراہیم اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہونا چاہیے انشاءاللہ ہمارا دستہ اب انہیں کسی محفوظ مقام تک پہنچا چکا ہوگا دعا کرو کہ امیر یایا کی پر وقت امداد پہنچ جائے تاکہ یوسف اپنی پوری قوت سے اس کا مقابلہ کر سکے ہماری طرف کوئی آ رہا ہے فوراً طبیب کو لے کر آؤ مجھے یوسف کے پاس لے چلو میں فریاد لے کر آئی ہوں کہاں ہے یوسف آہستہ بات کرو وہ یہاں نہیں ہے دیدی میں صرف ایک دفعہ صرف ایک نظر اس مقاعد کو دیکھنا چاہتی ہوں میں نے کہا آہستہ بات کرو یوسف یہاں نہیں ہے نہیں ہے یوسف ٹھہرو دیدی بیبی سارے لوگ مارتی ہے اور پہلے سب کو
تم میری بات سمجھنے کی کوشش کرو رکو آؤ امن سنو بات سنو یوسف یوسف میں نے اسے اس علاقے میں وہاں کے حالات معلوم کرنے کے لیے بھیجا تھا بنی بانو الدین سے جنگ یوسف کے بس کی بات نہیں ہے یوسف نے بستی والوں کو بنی بانو الدین کے خلاف جہاد پر تیار کر لیا ہے امیر محترم تو ٹھیک ہے اسے واپس آ کر اپنی اس کوشش پر مجھ سے انعام طلب کرنا چاہیے تھا مجاہد کو انعام کی طلب کب ہوتی ہے اور اس وقت اس کی جان خطرے میں ہے اسے امداد کی ضرورت تم دوست بن کر سوچ رہے ہو وہ بنی بانو الدین کا علاقہ ہے ہماری مداخلت کل ہمارے لیے کوئی بڑا مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے اور اس وقت ہم وہاں کسی مسلح کاروائی کے متحمل نہیں ہو سکتے وہ بہت خطرناک لوگ ہیں تو پھر مجھے یا بن عمر کے سالار کی بجائے یوسف کے دوست کی حیثیت سے جانے کی اجازت دیں ٹھیک ہے تم 20 آدمی کا دستہ ساتھ لے جاؤ اور ہاں یوسف بستی کی عورتوں اور بچوں کو کسی محفوظ مقام تک پہنچا دینا چاہو بہت بہتر امیر محترم اور سنو بنی بانو الدین کے لشکر سے الجھنے کی کوئی ضرورت نہیں اب تم جا سکتے ہو یا بن عمر کی طرف سے اس علاقے کے حالات معلوم کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے امیر کو اطلاع ملی تھی کہ بنی بانو الدین کے لوگ غریبوں پر بہت ظلم کر رہے ہیں امیر اس علاقے کے لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب آپ لوگ خود ظلم کے خلاف کھڑے ہو جائیں آپ لوگ تیار ہیں ہم بنی بانو الدین کے ظلم و ستم سے عاجز آ گئے مگر کیا کریں ہم کمزور ہیں اور وہ طاقتور ہے طاقتور صرف اللہ کی ذات ہوتی ہے جو قوم ظلم سہنے کی عادی ہو جاتی ہے اللہ بھی اس کی مدد نہیں کرتا آپ لوگوں میں سے کون ہے جو بنی بانو الدین کے خلاف جہاد میں ہمارا ساتھ دے گا میں آپ کے ساتھ ہوں میں آپ کے ساتھ جہاد کروں گا یہ میرے دوست حماد ہے اس کے ماں باپ مر گئے ہیں یہ ہمارے ساتھ جائے گا اللہ اکبر
तुमने अच्छा नहीं किया। यूसुफ हर मामले में इतदाल पसंद है, लेकिन किसी पे होने वाले जुल्म को वो कभी बर्दाश्त नहीं करता। काश तुम उस माँ के जज्बात को समझ सकते हैं जिस माँ की आंखों के सामने उसका आंसू बच्चा तबक कर दिया क्या हो। उन्होंने सरदार समेत हमारे बहुत सारे साथियों को गिरफ्तार कर लिया। लमतूना की छोटी सी बस्ती के कमजोर लोगों ने हमारे आदमियों को गिरफ्तार कर लिया? नामुमकिन। यूसुफ उनके साथ था? यूसुफ? कितनी फौज थी उसके साथ? वो अकेला था। आप अमीर गम्मात की अमानत हैं, इसलिए हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। बेहतर यह है कि आप अपने आप को हमारे हवाले कर दें। तमीज से बात करें, आप एक शहजादी से मुखातिब हैं। बाप भी शहजादे नहीं है, कैदी हैं। आप भी एहतियात से बात करें। ले चलो इन्हें। Thank you.
بے وطن کیا، جنہوں نے مجھے غلام بنایا، ذلت کی موت مرے وہ، ذلت کی موت مرے وہ، ذلت کی موت مرے وہ۔ کیوں مار رہے ہو اسے، کیوں مار رہے ہو بیوقوفو؟ خبردار اگر کسی نے اسے مارا۔ مت چھاڑو، یہ کبھی ٹیم کی ہوتی تھی، اب تو صرف مٹی ہے۔ آج تک کسی عام سپاہی کو یہ اعزاز نہیں ملا ہو۔ یوسف زندہ باد، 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 یوسف زندہ باد۔ آج تک کسی عام سپاہی کو یہ اعزاز نہیں ملا ہوگا کہ اسے ایک ہزاری دستے کا سالار مقرر کیا گیا ہو۔ تم پہلے نوجوان ہو، مبارک ہو۔ نعرہ تکبیر، یا بن عمر نے مجھے۔ میں جانتی ہوں بیٹا،
تمہاری بہادری اور انعام کے سارے قصے تم سے پہلے مجھ تک پہنچ چکے ہیں. تمہاری پیشانی روشن ہے بیٹا. مجھے اللہ کی ہدایت اور اپنی تربیت پر فخر ہے بیٹے. میرا بچہ, میرا یوسف. ماں, میں آپ کے لیے دو تحفے لایا ہوں, یہ رہے. کون ہے یہ؟ آؤ میرے پاس آؤ. کون ہے؟ ماں, اس دنیا میں اب اللہ اور ہمارے سوائے کا کوئی. میں ہوں نا ان کی ماں. یہ بھی میرے یوسف ہے. اندلس کے مسلمان اس وقت طوائف الملوکی کے دور سے گزر رہے ہیں. اگر آپ لوگ میرا ساتھ دیں تو پورے اندلس میں طاقت کا توازن ہمارے حق میں ہو سکتا ہے. مجھے خوشی ہے کہ آپ حضرات نے اپنی بے پناہ اور ریاستی ذمہ داریوں کے باوجود اس اجلاس میں شرکت کی. سب سے پہلے میں شاہ پرتگال کو دعوت دیتا ہوں کہ اپنے خیالات کا اظہار کرے. مجھے خوشی ہے شاہ پرلندا. شاہ پرتگال, ہم معذرت چاہتے ہیں, آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں. ہمیں خوشی ہے آپ مستقبل کے بارے میں بڑی ذہانت سے سوچ رہے ہیں. اگر ہمیں اندلس کو ایک بڑی اور مضبوط عیسائی ریاست بنانا ہے تو ہم سب کو آپس میں متحد ہونا ہوگا. ہمارا اتحاد ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہے. مسلمان ہم سے زیادہ طاقتور ہیں. اندلس میں اس وقت چار بڑی طاقتیں ہیں. اشبیلیا جہاں معتزد ہے, بھرناٹا جہاں بربر بادیس ہے, کشتاریا جہاں ہماری حکمرانی ہے, اور پرتگال جہاں آپ طاقت میں ہیں. مسلمان آپس کی لڑائیوں کی وجہ سے آہستہ آہستہ کمزور ہوتے جا رہے ہیں. متحد شلپ پہ حملہ کرنے والا, یہ جنگ ہمارے میں بہتر ہے. سرکشتہ تلی تلا بلنیسیا میں شدید طوائف الملوکی ہے. ہم وہاں کے حکمرانوں کو اپنے ساتھ شامل کر سکتے ہیں. اور وہاں کے مسلمان رائے کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ وقت آہستہ آہستہ ان مسلمانوں کو عیسائی بننے پہ مجبور کر دے گا. وقت کا تقاضا تو یہ ہے کہ انہیں ایک ایک کر کے قتل کر دیا جائے, یا پھر انہیں جبرن عیسائی بنا دیا جائے. بس ہماری یہ حیثیت ابھی نہیں کہ ہم براہ راست مسلمانوں سے ٹکر لے سکے. فی الحال ہم کمزور ہیں. ہم کمزور نہیں ہیں. شہزادہ ہونے اور حکمران ہونے میں بڑا فرق ہے نوجوان. یہی تو افسوس ہے
کیا آپ جیسے حکمران شہزادوں کی طرح سوچ رہے ہیں محترم بزرگ؟ حکمرانوں کی طرح حکومت کریں، لیکن حکمران کا بہادر ہونا اس کی پہلی شرط ہے. تو کیا ہم بزدل ہیں؟ نہ صرف بزدل بلکہ کمزور بھی ہیں. انفانسو، کیا فرولندہ اس بے عزتی کے آپ ذمہ دار ہیں؟ فرولندہ کمزور نہیں. آئندہ اگر کشتالیا کے بارے میں سوچنا ہو تو دو مرتبہ سوچنا. انفانسو، تم جا سکتے ہو. میرے جانے سے نہیں، میرے آنے سے فرق پڑے گا. امیر غمات کو اطلاع کر دیں کہ بتی بس اپنی مہم سے کامیاب واپس لوٹا ہے اور شہزادی زینب کو سنان خانے میں بھجوا دیا گیا ہے. امیر شہر سے باہر ہے حضور. کیا مطلب؟ وہی سرحدی علاقوں کا مسئلہ. یہ ساری شرارت یحییٰ کے آدمیوں کی ہے. اور کیف، آپ فوری طور پر امیر کو اطلاع کر دیں. میں حضور ابھی کوشش کرتا ہوں. ٹھیک ہے. طرح معلوم ہے کہ مجھے عورتوں کا بلا وجہ رونا کتنا برا لگتا ہے. شہزادی، مجھ سے آپ کی حالت دیکھی نہیں جاتی. تو پھر اپنی آنکھیں بند کر لو یا مجھے تنہا چھوڑ دو. اب یہاں جو کچھ پیش آنا ہے مجھے اکیلے ہی برداشت کرنا ہے. اگر آپ اجازت دیں تو یہاں سے بھاگنے کی کوئی ترغیب کی جائے. حالات سے مقابلہ کرنے کی نسبت سے حالات سے فرار ہونا زیادہ آسان ہوتا ہے، مگر اس میں وہ وقار کھونا پڑتا ہے جس کی مجھے تربیت ملی ہے. تم اگر بھاگنا چاہتی ہو تمہیں مکمل آزادی ہے. جاؤ، میں نے تمہیں آزاد کیا. مجھے اپنے قدموں میں رہنے دے. مجھے اپنے قدموں میں رہنے دے. آج یہ قدم بھی آزاد نہیں رہے. یہاں ہم اور تم برابر ہو. مجھ میں اور تم میں صرف ایک فرق تھا، اور وہ فرق تھا آزادی کا، جو اب ہمارے پاس بھی نہیں. تم لوگوں کا یہ کام ہے کہ ارد گرد کی تمام عیسائی ریاستوں میں میرا یہ پیغام پہنچا دو کہ میں نے اندلس کی سرزمین کو صرف عیسائیوں کی سرزمین بنانے کا فیصلہ کیا ہے. آج جو اس نیک کام میں میرا ساتھ دے گا
وہ کل الفانسو کا ساتھی کہلائے گا اور جو انکار کرے گا وہ بزدل جاؤ انہیں بتا دو کہ کل ہم بزدلوں کے ساتھ کیا سلوک کریں گے جاؤ آپ کا وقار بلند ہو مگر یہ پیغام کس حیثیت میں دیا جائے کیا مطلب بندہ صرف یہ پوچھنا چاہتا ہے کہ یہ پیغام الفانسو کی طرف سے یا فرولندہ اعظم کی طرف سے جاری کیا جائے تم میں اگر تھوڑی سی بھی معاملہ فہمی ہوتی تو تم مجھ سے یہ سوال نہ کرتے کیا تم کو میرے چہرے پہ ایک عظیم بادشاہ کا جلال نظر نہیں آ رہا مجھے اپنے یقین پہ شرمندگی ہے عظیم الفانسو تمہیں شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں شرمندہ تو اب تمہارے دشمن ہوں گے جاؤ ان سب کو بتا دو کہ وہ کھلے عام اپنے تعاون کا اظہار کریں یہ مسیح کی جنگ ہے مسیح کی جنگ ہے مسیح کی جنگ ہے بات کا علم ہے کہ میرے غماد اور میرے والد کے درمیان جو دشمنی تھی میں اس کی پاداش میں آج اس طرح کھڑی ہوں میں یہ بھی جانتی ہوں کہ جنگوں میں ہارنے والے جان سے مار دیے جاتے ہیں یا پھر وہ محکوم بنائے جاتے ہیں میں موت کی اذیت برداشت کرنے کے لیے ضرور تیار ہوں مگر مجھے محکومی کی ذلت نہیں گوارا امیر غمات فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے
میری حیثیت کو متعین فرمائیں. تم یہاں ملکہ امیر غمات کی حیثیت سے رہو گی. میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. غمات کی حیثیت سے رہو گی. میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں.